ناظرین آداب، واش ٹوڈے نیوز میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ الحاج مولوی وحید احمد ایڈوکیٹ بی آر ایس قائد نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس مسلمانوں کے لیے دونوں جہاں سے زیادہ عزیز ہیں۔ مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، لیکن نبی رحمت کی شان میں ذرا برابر گستاخی کو ہرگز برداشت نہیں کر سکتا۔ نوجوانہ نے شیخ پیٹ نے احتجاج کرتے ہوئے فلم نگر پولیس اسٹیشن میں ملعون کے خلاف شکایت درج کروائی۔ اس موقع پر عاشقان رسول کی کسی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر حافظ شیخ محمد شکیل احمد، محمد فرقان اور دیگر معزز شخصیتیں موجود تھیں۔ وحید احمد ایڈوکیٹ نے کہا کہ ناموس کے لیے مسلمان اپنی جان و مال، عزت، آبرو، اپنا سب کچھ لٹانے تیار ہیں۔ ملک میں آئے دن شان رسالت تاب میں گستاخی کے واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ اس طرح کی حرکتوں کے ذریعے مسلمانوں کے صبر و تحمل کو آزمانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس طرح کے واقعات کے دستور کے خلاف ہے اور سخت قانونی کارروائی کرتے ہوئے شکنجہ کسنے کی ضرورت ہے۔ گستاخ یتی نرسنگ آنند ہو یا رامگری نے ملک کے ساتھ کو دنیا بھر میں متاثر کیا ہے۔ حکومتوں سے مطالبہ ہے کہ سخت کارروائی کی جائے۔ کوئی بھی کسی کے مذہب کے بانی یا سربراہ یا لبیک یا مقدس شخصیات کے خلاف زبان درازی پر، سخت ترین دفعات کے کوئی بھی گستاخی پر، تمام کے خلاف ایک ساتھ سلوک کیا جائے۔ مرکزی اور ریاستی حکومتوں سے مطالبہ ہے کہ کسی کی بھی گستاخانہ حرکتوں پر سخت کارروائی کرے اور مستقبل میں اس طرح کی حرکتوں کو روکنے کی قانون سازی کرے۔